السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں پارہ نمبر 6. پارہ نمبر 6 یہ میں نے پارہ منگا لیا ہے اور ابھی 10 پارے تک ہم لوگ انہی پاروں سے قرآن شریف پڑھیں گے, کیونکہ آپ لوگوں نے کہا کہ پاروں سے ہی زیادہ بیٹر ہے. زیادہ تر لوگوں کی رائے یہ تھی کہ پارے سے ہی بیٹر ہے, تو انشاءاللہ 10 پارے تک ہم لوگ انہی پاروں سے پڑھیں گے, کیونکہ اس میں ایک تو بڑا بڑا بہت لکھا ہوتا ہے, پھر لفظ جو ہے ملے کم ہوتے ہیں, فاصلے پر دور دور لکھا ہوتا ہے, تو آسانی ہو جاتی ہے سمجھنے میں اور بتانے میں بھی. اسی لیے مجھے بھی یہی لگا کہ انہی پاروں سے فی الحال پڑھایا جائے. تو آج ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں پارہ نمبر 6, اور محنت سے پڑھیں, دل لگا کر پڑھیں, دل نہ کرے تب بھی قرآن شریف پڑھنا سیکھیں, دوسروں کو بھی سکھائیں, اور اس کلپ کو شیئر جتنا ہو سکے کریں, کیونکہ آپ کے شیئر کرنے سے اگر 100 لوگوں کو آپ نے شیئر کیا اور 100 لوگوں میں سے 10 لوگوں کے پاس بھی یہ کلپ پہنچی, وہ 10 لوگ ایسے تھے جو قرآن شریف سیکھنا چاہتے تھے, تو ان کا ثواب بھی آپ کو ملے گا, اور آپ کے شیئر کرنے سے نہ جانے کتنے لوگوں کو شوق پیدا ہو سکتا ہے قرآن شریف سیکھنے کا. آئیے آج کا سبق پڑھتے ہیں. تو آج کا سبق پڑھتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يحب اللہ, یہاں اللہ کا نام موٹا پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پیچھے والے لفظ پر پیش آ رہا ہے. لا يحب اللہ الجہر بالسوء, سین پہ مد لگ رہا ہے, بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما ان تبدوا خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله. دیکھیں میری سانس ٹوٹ گئی, تو جب سانس توڑیں گے تو آیت کر کے توڑیں گے, ٹھیک ہے؟ تو میں نے پڑھا اس کو فان الله, اب اسی لفظ کو میں ریپیٹ کر کے آگے سے ملا دوں گا. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا, تنوین میں اخفا ہوگا, عَفُوًّا قَدِيرًا. إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ, نون حمزہ پیش, نو جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا, نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ, ضاد واو دو زیر, ضیوں بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ فُرُوا بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا. آگے دیکھیے, اولئک, حمزہ پیش, لام مت کھڑا دبر, لا, اولئک هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. آگے دیکھیے, والذین آمنوا باللہ ورسلہ ولم يفرقوا بین احد منہم اولئک سوف یؤتیہم اجورہم وکان اللہ غفورا رحیما. بڑی ہاں نکلے گی, ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک رکو کمپلیٹ ہو گیا ہے, بہت چھوٹا سا رکو ہوا, تو میں سوچ رہا ہوں کہ ایک رکو اور پڑھ لیا جائے, لیکن دوسرا رکو بھی کافی آگے ہے. اسی لیے جو ہمارا روزانہ کا جو رول ہے کہ ہم لوگ ایک ہی رکو پڑھتے ہیں, وہ ایک ہی رکو رہنے دیں. تو یہ چھٹا پارا ہمارا شروع ہو چکا ہے, دھیان سے اس کلاس کو سنیں, سمجھیں, اور انشاءاللہ اب روزانہ آپ کو چھٹے پارے کا ہی سبق ملے گا. سبق ہمارا چل رہا ہے سورہ نساء, سورت نمبر 4, پارہ نمبر 6, اور رکو نمبر چھٹے پارے کا پہلا رکو, آیت نمبر 152, ٹھیک ہے, 152 نمبر آیت ہے. اس کلاس کو شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.